खौफ और दहशत में मुब्तला कैद लम्हों में आप सबको खुशामदीद। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी हिट करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिल सकें। मैं जब से उस नए अपार्टमेंट में शिफ्ट हुई थी, अजीब से वाक़यात रोनमा हो रहे थे। हमारा फ्लैट उस बिल्डिंग की आखिरी यानी चौथी मंजिल पर था। हर रोज़ सरे शाम ही हमारा फ्लैट नित नए फूलों की खुशबू से महक जाता और अक्सर आधी रात को पूरे फ्लैट में इत्र की इतनी तेज खुशबू आती कि हमारी आंख खुल जाती थी। मेरे शौहर फयाज तो इन बातों पर ध्यान न देते थे, अलबत्ता हाँ, मुझे कुछ यकीन सा था कि ज़रूर कोई ना कोई ख़ास बात है। ये खुशबू वगैरह का सिलसिला महज इत्तफाक ना था। कुछ अरसा पहले तक हम एक पौश इलाके में अपने 2 बच्चों के साथ एक बड़े घर में रहते थे, मगर फिर फयाज को उनके बिजनेस पार्टनर ने धोखा देकर कारोबार हड़प कर लिया और हमारा खूब माली नुकसान हुआ। मगर फयाज ने हिम्मत ना हारी और हमारी किफ़ालत की खातिर नौकरी शुरू कर दी और हम अपना बड़ा घर बेचकर इस फ्लैट में शिफ्ट हो गए। फयाज की नौकरी से हमारा गुजर बसर भी अच्छा हो रहा था और इस नई बिल्डिंग में अच्छे पड़ोसियों की वजह से हमारा दिल भी लग गया था। इस आखिरी फ्लोर में हमारे फ्लैट के अलावा बस एक फ्लैट और था जो कि बंद था, इसलिए छत की चाबी हमारे पास थी और लाइट जाने की सूरत में हम आराम से छत पे हवा खाने पहुंच जाते थे। छत पे इतना सुकून मिलता था कि दिल चाहता था कि वहीं पर सो जाऊं। मैं छत पर ही वॉक करती थी क्योंकि मुझे वॉक करने के लिए किसी पार्क में जाने का मौका ही नहीं मिलता था। सो मैं मगरिब की नमाज अदा करके छत पर चली जाती थी और इशा की अजान तक वहीं रहती थी। अभी मुझे कुछ दिन ही हुए थे छत पर वॉक करते कि मुझे फूलों की तेज महक आने लगी। ये खुशबू इतनी तेज थी कि मेरा सर चकराने लगा और जैसे तैसे वॉक मुकम्मल करके मैं नीचे आ गई। मैं पसीने में भीगी हुई थी, मगर फूलों की खुशबू मुझ में रच बस गई थी। एक दिन हस्बे मामूल वॉक कर रही थी कि अचानक मुझे लगा कि कोई बड़ा ही मज़ेदार हलवा बना रहा हो। फ्लैट में तो हर वक्त ही कुछ ना कुछ खाने की खुशबुएं आती रहती थी, मगर वो खुशबू ऐसी थी कि मैं यकीन से कह सकती हूँ कि छत पर ही कोई मेरे आसपास ही वो हलवा बना रहा था। मैंने ललचाए हुए दिल से बेइख्तियार ही अपने मुंह में बड़बड़ाया कि कितना मज़े का हलवा है, काश ये हलवा मैं भी खा सकूं। कुछ देर बाद वॉक से फारिग होकर मैं नीचे जब अपने फ्लैट में गई तो फयाज ने मुझे हलवा से भरी ट्रे थमाते हुए कहा कि ये कोई बच्चा दे गया है और कहा है कि ये बाजी को दे देना। मेरा तो मुंह खुला का खुला ही रह गया क्योंकि छत पर इसी हलवे की खुशबू आ रही थी और वो हलवा इतना लजीज था कि मैंने ज़िंदगी में ऐसा खुश जायका हलवा कभी ना खाया था। उस रोज़ के बाद तो ऐसा होने लगा कि सिर्फ खाने की ही नहीं बल्कि जिस चीज़ की भी ख्वाहिश करती वो किसी ना किसी सूरत पूरी हो जाती। मुझे अक्सर ऐसा लगता था कि मुख्तलिफ लजीज खानों की खुशबुएं सिर्फ मुझे ही आ रही हैं और कोई मेरे लिए ही एहतमाम कर रहा हो और फिर वो खाना किसी ना किसी सूरत मुझ तक पहुंच जाता था। कभी ऐसा भी होता था कि मैं अपने शौहर से बाजार में किसी ख़ास ड्रेस की फरमाइश करती और हमारी महदूद आमदनी की वजह से हम वो ना ले सकते थे, तो वो ड्रेस किसी ना किसी तरह मुझे किसी तोहफे की सूरत में मिल जाता। अब मैं इस बात को अच्छी तरह समझ चुकी थी कि कोई नादीदा हस्ती मुझ पर मेहरबान हो गई है और सच्ची बात तो यह है कि मुझे खुद भी उस नादीदा हस्ती से एक उनसियत सी हो गई थी, लेकिन ये बात मैंने खुद तक ही महदूद कर रखी थी। वक्त गुजरता रहा और मैं अब बहुत मोहतात हो गई थी। मेरी जगह कोई दूसरी औरत होती तो न जाने उस हस्ती से कितना फ़ायदा उठाती, मगर मैंने ऐसा नहीं किया। अपनी ख्वाहिशात को कभी बेलगाम नहीं होने दिया। मैं बहुत सोच समझ कर ही बोलती थी कि कहीं मेरे मुंह से कुछ ऐसा वैसा ना निकल जाए और वो बात पूरी हो जाए। फिर एक रोज़ फयाज ऑफिस से जल्दी घर लौट आए और बेहद परेशानी में बताया कि उनकी कंपनी के हालात बहुत ख़राब थे, जिसकी वजह से कंपनी ने फयाज समेत बहुत से वर्कर्स को जॉब से फारिग कर दिया। ये खबर किसी बम की सूरत हम पर गिरी थी। अब पता नहीं कब दूसरी जगह नई जॉब मिलेगी। फयाज भी काफ़ी अपसेट लग रहे थे। मुल्क की हालात भी खासे ख़राब थे। नई जॉब का इतनी आसानी से मिल जाना आसान बात नहीं थी और फिर ऐसा ही हुआ। फयाज रोज़ सुबह नौकरी की तलाश में निकलते मगर नाकाम लौटते। उनकी परेशानी से मेरा दिल भी कट रहा था और फिर हस्बे मामूल वॉक करते हुए मेरा दिल भर आया और मैं रोते हुए बस यही कहे जा रही थी कि ए नादीदा हस्ती, खुदा के हुक्म से हमें इस मुश्किल में कोई रास्ता दिखा दो कि हमारा रिस्क हमें मिलना शुरू हो जाए। अगले दिन सुबह लंदन से मेरे राशिद चचा की कॉल आई जो 10 बरस पहले लंदन शिफ्ट हो चुके थे।
اور کسی زمانے میں یہاں ایک پوش علاقے میں ان کی مٹھائی کی دکان تھی جو بے حد مشہور تھی۔ چچا جان پہلے تو بہت ہی ماڈرن اور آزاد خیال ہوا کرتے تھے، مگر جب سے میں نے ہوش سنبھالا تھا انہیں چہرے پر داڑھی سجائے، چوڑے ماتھے پر سجدے کا نشان لیے ایک نہایت عبادت گزار انسان کے روپ میں دیکھا تھا۔ بہرحال چچا جان اپنا سارا کاروبار سمیٹ کر اپنے بچوں کے پاس لندن شفٹ ہو گئے تھے، اور اب ایک عرصے بعد ان کی اچانک کال میرے لیے حیران کن بات تھی، اور اس سے بھی زیادہ خوشگوار حیرت اس بات کی تھی کہ وہ 2 روز پہلے ہی ملک واپس آئے تھے اور آج شام وہ ہم سے ملنے ہمارے گھر آ رہے تھے۔ شام میں چچا جان ہم سے بڑی محبت سے ملے۔ پھر فیاض کو کسی کام سے باہر جانا پڑا تو میں نے چچا جان کو اپنے مالی حالات اور فیاض کی نوکری کے بارے میں سب بتا دیا۔ میری باتیں سن کر وہ بڑے معنی خیز انداز میں مسکرانے لگے، جو مجھے بہت عجیب لگا۔ پھر اچانک وہ مجھے یہ کہہ کر اٹھ گئے کہ چلو چھت پر چل کر ان کے سامنے معاملہ کرتے ہیں۔ چچا جان کی بات سن کر میں بری طرح چونک پڑی۔ پھر چچا جان چھت پر ٹھیک اسی جگہ جا کھڑے ہوئے جہاں سے مجھے لذیذ کھانوں اور پھولوں کی خوشبو آتی تھی۔ میں ابھی حیرت زدہ ہی تھی کہ اچانک چچا جان نے کہا کہ بیٹی آج ایک وعدہ کرو کہ زندگی بھر کوئی عبادت قضا نہیں کرو گی۔ میں نے چچا جان سے یہ بات ایسے ہی دہرائی کہ جی چچا جان، میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں اپنی کوئی عبادت قضا نہیں کروں گی۔ چچا جان نے کہا شاباش بیٹا، اب نیچے چلو۔ پھر ہم نیچے آ گئے۔ کچھ دیر بعد فیاض بھی واپس آ گئے، اور پھر کھانا وغیرہ سے فارغ ہو کر چچا جان نے فیاض کو بزنس کی اتنی اچھی آفر دی کہ خوشی سے میری آنکھیں بھر آئیں۔ چچا جان گویا ہوئے کہ بیٹا اب میرا پردیس میں دل نہیں لگتا اور میں دوبارہ یہاں اپنا مٹھائی کا کاروبار شروع کرنا چاہتا ہوں۔ سرمایہ سارا میرا ہوگا، بس تم جیسے محنتی اور ایماندار آدمی کی مجھے ضرورت ہے۔ تمہاری محنت کے ساتھ میرا تجربہ شامل ہوگا اور مجھے یقین ہے کہ میرا کاروبار پھر چل پڑے گا۔ پھر ایسا ہی ہوا کہ چچا جان کے کاروبار کو فیاض نے ترقی دینے کے لیے اپنی جان لڑا دی اور خوب محنت کی، اور انہیں خوب ترقی ملنے لگی اور دکان کی کئی برانچز کھل گئیں۔ چچا جان نے فیاض کی محنت دیکھ کر انہیں 50% کا پارٹنر بنا دیا، اور ہمارے دن ایک بار پھر سے اچھے ہو گئے۔ اور پھر ایک دن چچا جان نے اپنی ذات سے جڑی یہ کہانی مجھے اور فیاض کو سنائی۔ چچا جان نے کہا کہ جب میں جوان تھا تب میں اپنی دنیا میں بڑا مست تھا۔ میری دکان زبردست چل رہی تھی، ایسے کہ ریل پیل تھی۔ شوق کے نام پر بہت سی برائیوں کو گلے لگا رکھا تھا کہ ایسے میں اچانک میرا کاروبار خسارے کی طرف جانے لگا۔ میں ایک روز اسی پریشانی میں دکان بند کر رہا تھا کہ میرے پاس سفید لباس میں ایک شخص آیا جس نے اپنا چہرہ ڈھک رکھا تھا۔ کہنے لگا کہ برخوردار، جن راستوں پر تم چل رہے ہو وہ تباہی کے راستے ہیں۔ یہ سب خرافات چھوڑ کر دین کا راستہ اختیار کرو، اپنی عبادات کا خیال رکھو، اور پھر دیکھو تمہارا کاروبار کیسے چلتا ہے۔ یہ کہہ کر وہ شخص تو چلا گیا، مگر اس کی باتیں میرے دل کو لگ گئیں اور میں اس کے بتائے راستے پر چل پڑا۔ میرے جاننے والے میری شخصیت کے بدلاؤ سے حیران تھے، اور پھر میرا کاروبار چل پڑا اور میری آمدنی میں اضافہ ہوتا گیا۔ میں نے کچھ غیر معمولی باتیں محسوس کیں کہ مغرب اور عشاء کے درمیان کچھ خاص قسم کے گاہک آنے لگے تھے جو بہت بڑی مقدار میں مجھ سے مٹھائی خریدتے تھے، اور قیمت کی ادائیگی کی صورت میں ایسے نوٹ دیتے تھے جیسے وہ تمام نوٹ ابھی چھپ کر آئے ہوں، صاف صاف اجلے اجلے نوٹ جن پر کوئی نشان تک نہ ہوتا تھا۔ میں ان تمام معاملات میں خاصا حیران رہتا تھا کہ کچھ عرصے بعد وہی حضرت میری دکان پر تشریف لائے جن کی باتوں نے میری دنیا بدل دی تھی۔ وہ میری زندگی میں بدلاؤ اور کامیابی پر بہت خوش تھے، اور خوشی سے سرشار لہجے میں بولے، بیٹا ہمارا قبیلہ تم سے بہت خوش ہے۔ ہم جنات مٹھائیاں بہت شوق سے کھاتے ہیں، مگر ہر کسی کی دکان پر نہیں جاتے۔ ہم اسی دکان پر جاتے ہیں جہاں خدائے برتر کی عبادات اور اس کے احکام کی تکمیل ہوتی ہے۔ ان کی بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ وہ جنات کے قبیلے سے تھے، لیکن ذرا دیر میں میرا خوف دور ہو گیا اور میں اپنے رب کے حضور سجدے میں پڑا روتا رہا، گڑ گڑا کر اس کا شکریہ ادا کرتا رہا۔ اس کے بعد تو میں نے اپنی دکان کا نقشہ ہی بدل ڈالا تھا۔ سارے ملازموں کو خاص ہدایت جاری کر دی کہ وہ بہت ایمانداری اور خوش اخلاقی کے ساتھ گاہکوں سے پیش آئیں۔ تمام ملازمین کے لیے سروں پر ٹوپی اور نماز کی پابندی لازمی تھی۔
پھر میں پہلے سے بھی زیادہ دولت میں کھیلنے لگا تھا کہ ایک روز ان حضرت کی پھر آمد ہوئی اور انہوں نے مجھے اس مٹھائی کے کاروبار کو بالکل اسی طرح کسی دوسرے ملک میں کرنے کا مشورہ دیا اور میں لندن چلا گیا۔ وہاں سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا کہ ایک رات وہی بزرگ میرے خواب میں آئے اور بتایا کہ تم لوگ پریشان ہو اور مجھے یہاں آنے کی ہدایت کی۔ سو میں یہاں چلا آیا، اور جو اس فلیٹ میں خوشبو والے اور دوسرے معاملات چل رہے ہیں تو بس یوں سمجھ لو کہ ان کے قبیلے کے کچھ افراد کا یہاں قیام ہے۔ میرا تم لوگوں کو یہ مشورہ ہے کہ فلیٹ تم لوگ کبھی نہ بیچنا۔ کہیں اور جانا چاہو تو یہاں کرایہ دار رکھ لو یا یہاں تالا ڈال دو، کیونکہ یہ فلیٹ تم لوگوں کے لیے خوش قسمتی کا باعث بنا رہے گا۔ یہ تمام باتیں کہہ کر چچا جان تو خاموش ہو گئے، مگر فیاض حیوانوں کی طرح ہمارا منہ دیکھ رہے تھے۔ اس کے بعد یہ ہوا کہ فیاض بھی چچا جان کے نقش قدم پر چل نکلے، بلکہ ہمارا پورا گھرانہ ہی دیندار ہو گیا۔ ہم بڑی آسانی سے کسی پوش علاقے میں بڑا گھر لے سکتے تھے، مگر مجھے اس فلیٹ سے جانے ہی کیا محبت ہو گئی تھی کہ میرا دل ہی نہیں چاہتا کہ میں وہاں سے کہیں اور جاؤں۔